جو اس وقت ملت جعفریہ کے گمشدگاہ خانوادگان صدر مملکت عارف علوی صاحب کے گھر پر ایک مطالبہ لے کر بیٹھے ہیں. میں اس پلیٹ فارم سے گزارش کروں گا صدر مملکت سے کہ یہ عوام پاکستان ہیں اور آپ صدر مملکت ہیں, اس مسئلے کو حل کیا جائے. بالکل ذمہ داری بنتی ہے اور ہم موجودہ حکومت سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ بات سنی جائے, ان سے مذاکرات کیے جائیں اور ان کے مطالبات کو بھی سنا جائے.